الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد قال تبارك وتعالى أيضا واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت ہماری اور آپ کی ریاضت اور ہماری اور آپ کی صبح و شام کی جانے والی بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے سب سے بڑی کامیابی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی کا اکیلا راستہ ہے حاضرین جمعہ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان ہیں شہادتین کا اقرار کرنا نماز قائم کرنا زکوٰۃ ادا کرنا روزے رکھنا اور حج کرنا یہ اسلام کے ارکان ہیں اور ان میں سے ہر ایک رکن جہاں میری اور آپ کی آخرت کی کامیابی کے لیے ضروری ہے وہیں ان ارکان کی ادائیگی کا سیدھا فائدہ مجھ کو اور آپ کو ملنے والا ہے ہماری اپنی یہ جو عبادتیں ہیں نماز ہو زکوٰۃ ہو ہمارا اور آپ کا روزہ ہو اور ہمارا اور آپ کا حج ہو
یہ ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کے لیے کی جانے والی عبادتیں، نماز ہماری بدنی عبادت ہے، زکوٰۃ ہماری مالی عبادت، اپنے مال سے ہم عبادت کرتے ہیں، روزہ ہماری جسمانی، ہماری بدن سے ہونے والی عبادت بدنی جسمانی عبادت ہے، اور حج ایک ایسی عبادت ہے جس میں مال بھی لگتا ہے، آدمی کے جسم کو بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، تو یہ دونوں کو جمع کر کے رکھنے والی عبادت ہے۔ یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ یہ جتنی عبادتیں اسلام نے ہم اور آپ کو سکھلائی بتلائی ہیں، یہ عبادت بندہ اللہ کے لیے کرتا ہے، خالص اللہ کے لیے کرتا ہے، لیکن اللہ تعالی ہماری ان عبادتوں سے بے نیاز ہے، اللہ تبارک و تعالی کو ان عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ ان عبادتوں کی اصل ضرورت خود ہمیں ہے، ہم جب اللہ تعالی کی عبادت کرتے ہیں تو اللہ تعالی کا حق ادا کرتے ہیں، اللہ تعالی کے لیے کرتے ہیں، لیکن دراصل اس حق کی ادائیگی میں ہمارا اپنا فائدہ ہے، ہماری اپنی آخرت کا فائدہ ہے، اور آخرت سے پہلے ہماری اور آپ کی دنیا کا فائدہ ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بات روایت کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آدم کے بیٹو، اے آدم کی اولاد، لو ان اولکم و آخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد ذلك فی ملکی شیئا۔ کہا کہ اے آدم کے بیٹو، تمہیں کا جو سب سے پہلا انسان ہے اس سے لے کر تمہارا سا جو تم میں سے جو آخری انسان آئے گا، وہ یعنی پوری بنی نوع انسانیت، سارے کے سارے انسان، صرف انسان نہیں، تم میں سے جو انسان مکلف ہیں، سارے کے سارے انسان مکلف ہیں، اسی طرح دوسری جو مکلف مخلوق ہے جن ہے، سارے انسان اور سارے جن مل کر بھی تقوی کے سب سے اعلی معیار پر پورے اتر جائے، اللہ نے فرمایا ما زاد ذلک فی ملکی شیئا، میری بادشاہت میں کسی قسم کی زیادتی ہونے والی نہیں، بڑھوتری ہونے والی نہیں، اضافہ ہونے والا نہیں۔ اور ایسے ہی یہ بات بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ اس کے برعکس تم میں کا جو پہلا ہے وہ، اور جو تم میں آخر میں آنے والا ہے وہ، پہلے سے لے کے آخر تک، اور نہ صرف وہ بلکہ جنوں میں کے سارے جن مل کر، دنیا میں جو برے سے برا انسان ہو سکتا ہے، جس انسان کا دل سب سے برا ہو سکتا ہے، ویسے دل والے بن جائیں، ویسے برے انسان بن جائیں، ما نقص ذلك من ملکی شیئا، میری بادشاہت میں سے ذرا برابر کمی ہونے والی نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، یہ حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی کے طور پر بیان فرمائی، اس کا سیدھا پیغام یہ ہے کہ دیکھو جو بھی عبادتیں تم کرتے ہو، چاہے تمہاری جسمانی عبادتیں ہوں، بدنی عبادتیں، یا تمہاری اپنی مالی عبادتیں ہوں، یا دونوں کو جامع ہوں، دونوں کو استعمال کر کے تم کرتے ہو، تمہاری اپنی عبادتوں کا اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں ملتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ یہ حق ہے کہ اللہ نے اسے اپنا حق قرار دیا، یہ حق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے صرف اللہ کے لیے انجام دینے کا حکم دیا، لیکن فائدے کی بات کرو، نقصان کی اگر بات کرو، تو خالص فائدہ صرف تمہارا ہے، خالص نقصان تمہارا اپنا ہے۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان عبادتوں کے سلسلے میں بیان فرمائی۔ میرے بھائیوں، یہ جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دی ہیں، ان عبادتوں کے انجام دینے کے معاملے میں ہم جب تک اس حقیقت کو نہیں سمجھیں گے کہ یہ عبادتیں ہمارے اپنے فائدے کے لیے ہیں، ہماری اپنی عبادتوں کی حفاظت کی فکر ہمارے اندر نہیں پیدا ہوگی۔ آج ہمیں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو عبادتوں کے معاملے میں کوتاہی کا شکار ہیں، چاہے کوئی بھی عبادت ہم اور آپ لے لیں، یا اگر ہم ادا کرتے ہیں تو فرائض کی حد تک ہے، سنن و نوافل کے معاملے میں ہم پیچھے نظر آتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری کوتاہی، یہ کمی، یہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر کا عمل، یہ خلل عبادتوں کے اندر، یہ دراصل اس وجہ سے ہے کہ شاید یا تو ہم نہیں جانتے کہ ان عبادتوں کا فائدہ خود ہمیں ملنے والا ہے، یا پھر جانتے ہیں تو یاد نہیں رکھ پاتے ہیں، ان کو ذہن میں رکھ کر اپنے آپ کو ان کا پابند نہیں کر پاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہماری اور آپ کی زندگی میں عبادتوں میں کوتاہی نظر آتی ہے۔ آج میں آپ کے سامنے اسی بات کو بنیاد کے طور پر رکھتے ہوئے ایک اہم مسئلے کی طرف آپ کے سامنے مزید باتیں کچھ رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ ان عبادتوں میں سے سب سے پہلی عظیم عبادت میری اور آپ کی نماز ہے۔
ہماری اور آپ کی نمازیں ایک بات یاد رکھیں, اس زندگی کے اندر, اس دنیا کے اندر ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا بندہ بن کر جینا ہے, ہم اور آپ کو نبی علیہ السلام کا امتی بن کر جینا ہے, ہم اور آپ کو مسلمان بن کر جینا ہے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اگر یہ مقصد مجھ کو اور آپ کو حاصل کرنا ہے تو آپ یقین کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اسباب کی دنیا میں میرے اور آپ کے دین و ایمان کی اگر حفاظت کرنے والی کوئی سب سے بڑی کوئی چیز ہے تو وہ میری اور آپ کی نماز ہے. ہماری اور آپ کی نماز ہی میرے اور آپ کے دین و ایمان کی محافظ ہے. اس مسئلے کو ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. جس قدر ہم اور آپ نماز کی حفاظت کریں گے, نماز اسی قدر زیادہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کرے گی. جس قدر زیادہ نماز میری اور آپ کی زندگی کے اندر غیر معمولی اہمیت رکھے گی, اسی قدر زیادہ اللہ تبارک و تعالی میرے اور آپ کے دین و ایمان کے اسباب کی حفاظت کے اسباب میسر فرمائیں گے. بھائیوں, اس نماز کے بڑے فائدے اللہ تعالی نے گنائے, اس نماز کے بڑے فائدے اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اندر گنائے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی گنائے ہیں. اس نماز کے جو فائدے ہیں ان میں ایک فائدہ تو اللہ نے گنایا کہ یہ بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے, ایک فائدہ اللہ نے یہ گنایا کہ یہ منکرات سے روکتی ہے یعنی گناہ کے کاموں سے روکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے نماز کا ایک فائدہ یہ گنایا کہ یہ نماز انسان کی زندگی میں سکون و اطمینان لاتی ہے. نماز کے فائدے بہت سارے ہیں, لیکن بھائیو ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ایک طرف تو نماز ہونی چاہیے, نماز ہماری زندگی میں ہمیشہ رہنی چاہیے تاکہ یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کرے, اور وہی ایک کوشش میری اور آپ کی یہ بھی ہونی چاہیے کہ جو نماز ہم اور آپ پڑھتے ہیں, ہم جو بھی نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ نے جتنی ہم کو توفیق دی ہے, آپ چاہے جتنی نماز پڑھتے ہو, اللہ نہ کرے صرف فرائض پڑھتے ہیں, اللہ توفیق دے سنتوں کا بھی اہتمام کرتے ہیں, اللہ نے مزید توفیق دی ہے سنن و نوافل کا کثرت سے اہتمام کرتے ہیں, ہماری اور آپ کی نماز اگر ہماری زندگی میں ہے اس نماز کو واقعی نماز بنانے کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. ہماری اور آپ کی نمازیں آج بے اثر نظر آتی ہیں, ہماری اور آپ کی نمازیں آج میرے اور آپ کے عمل پہ اثر انداز نہیں ہوتی, میری اور آپ کی نمازیں آج میری اور آپ کی زندگی کو بدلنے والی نمازیں نظر نہیں آتی, میری اور آپ کی نماز آج میری اور آپ کی زندگی پہ اثر کرتی نظر نہیں آتی. پھر کیا وجہ ہے؟ اللہ نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی اور منکرات سے روکتی ہے. لیکن آج نماز پڑھنے والا آدمی دھڑلے سے جھوٹ بولتا ہے. کیا وجہ ہے کہ نماز پڑھنے والا آدمی آج لوگوں پہ ظلم بھی کرتا نظر آتا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ نماز پڑھنے والے آدمی کے معاملات آج درست نہیں ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ نماز پڑھنے والے آدمی کے اخلاق آج اچھے نہیں ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ نماز پڑھنے والے لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں کی نماز مسجد تک ہے, مسجد سے باہر اس نماز کے اثرات نظر نہیں آتے؟ اس کا نتیجہ غلط, یہ غلط نتیجہ یہ بھی کہ بہت سارے لوگ نادان ہیں, نا سمجھ ہیں, وہ یہ تک کہتے ہیں کہ بھئی جب تک میرے معاملات درست نہیں ہو جاتے میں نماز کی پابندی نہیں کرتا. الٹے لوگ تانے دیتے ہیں, فلاں کو دیکھو نماز کا پابند ہے لیکن لوگوں کو تکلیف دیتا ہے, لوگوں کو پریشان کرتا ہے, لوگوں کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے, زبان خراب ہے اس کی, معاملات اس کے اچھے نہیں, یہ ساری مثالیں لوگ دیتے ہیں. غلط ہے, غلط ہے. آدمی اگر نماز کی حفاظت کر رہا ہے, معاملات صحیح نہیں ہیں, تو معاملات کے صحیح نہ ہونے کی وجہ سے اس کی نماز کو تانا نہ بناؤ, اس کا خیر ہے جو وہ نماز پڑھ رہا ہے. ہاں لیکن نمازی کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ میری نماز میری اپنی عملی زندگی پہ اثر انداز کیوں نہیں ہو رہی ہے, اور یہ ایک ایسی بات ہے جو ہم میں سے ہر نمازی کو سوچنی چاہیے. بھائیوں یقین مانو جس آدمی کی نماز غیر معمولی ہو جاتی ہے اس کی ساری زندگی خود بخود سدھر جاتی ہے, سنور جاتی ہے. اللہ نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی کے کام اور بے حیائی کی باتوں سے روکتی ہے, تو یقیناً نماز روکتی ہے. لیکن میری اور آپ کی نماز کیوں نہیں روکتی؟ اس لیے نہیں روکتی کہ میری اور آپ کی نماز واقعی نماز نہیں,
پوری نماز نہیں ہے, ظاہری نماز ہے, لیکن نماز کے اندر جو روح, جو کیفیت پیدا ہونی چاہیے, وہ روح, وہ کیفیت میری اور آپ کی زندگی کے اندر نظر نہیں آتی. دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ نماز ہم پڑھتے ہیں لیکن جیسی پڑھنی چاہیے ویسی نہیں پڑھتے ہیں, نماز ہم پڑھتے ہیں لیکن جس توجہ سے پڑھنی چاہیے اتنی توجہ سے نہیں پڑھتے, نماز ہم پڑھتے ہیں جتنے اہتمام سے پڑھنی چاہیے اتنے اہتمام سے نہیں پڑھتے, نماز ہم اور آپ پڑھتے ہیں لیکن ہمارا اور آپ کا دل و دماغ نماز میں اتنا نہیں لگتا جتنا کہ زیادہ نماز میں میرے اور آپ کے دل کو لگنا چاہیے. کسی نے بڑی پیاری بات کہی, بڑی پیاری بات کہی, کہا وہ آدمی جسے یہ شکایت ہے کہ نماز پڑھنے سے سکون نہیں مل رہا ہے, اس کو چاہیے کہ نماز ذرا سکون سے پڑھا کرے. سچائی یہی ہے میری اور آپ کی زندگی کی نمازوں کی. میرے بھائیوں, اپنی نماز کی حفاظت کی فکر کرو اور یہ نسخہ یاد رکھو, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی بات بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے اس نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی حقیقت یہ بیان فرمائی ہے کہ جو لوگ نماز میں خشوع و خضوع کی حفاظت کرتے ہیں, جو لوگ نماز میں خشوع و خضوع کی حفاظت کرتے ہیں نماز ان کے لیے آسان ہو جاتی ہے. جو لوگ خشوع و خضوع کی حفاظت کرتے ہیں نماز ان کے لیے آسان ہو جاتی ہے. جو نماز کے اندر توجہ نہیں دیتے, خشوع و خضوع کی حفاظت نہیں کرتے, اپنی پوری یکسوئی کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے, یہ نماز پھر ان کے لیے بھاری ہو جاتی ہے, مشکل ہو جاتی ہے اور اس کی پابندی بھی ان کی زندگی میں نہیں ہو پاتی. دوسرے الفاظ میں آپ یوں کہیں, آپ نماز میں خشوع و خضوع کی حفاظت کیجیے, آپ کی نماز کا خشوع و خضوع آپ کی نماز کی حفاظت کرے گا. آپ نماز جو پڑھیں اس نماز میں خشوع و خضوع کی حفاظت کیجیے, یہی خشوع و خضوع آپ کی اگلی نمازوں کی حفاظت کرے گا. اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی اس آیت میں جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاة, اور تم اللہ سے مدد طلب کرو تو صبر کے ذریعے طلب کرو, نماز کے ذریعے طلب کرو. یہ حکم دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ, یہ بات یقیناً بہت بڑی ہے, بہت مشکل ہے یا بہت ہی عظیم ہے, شاید اس کو اٹھانا بہت سارے لوگوں کے لیے مشکل ہوگا. إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, ہاں جو لوگ خشوع و خضوع اختیار کرنے والے لوگ ہیں, جو اللہ تعالیٰ کا خشوع اپنے دل میں رکھتے ہیں, اپنی عبادت میں رکھتے ہیں, اپنی نماز میں رکھتے ہیں, ایسے لوگوں کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کر لے جائیں. میرے بھائیوں, آج ہی ہماری اور آپ کی سچائی ہے, ایسا ہونا چاہیے کہ ایک نماز کے بعد فوراً دوسری نماز کی طرف ہماری توجہ پڑھنی چاہیے, ایک نماز کی پابندی کے بعد دوسری نماز کی طرف ہمارا خیال جانا چاہیے. اس لیے کہ نیکیوں کے اندر اللہ نے یہ کمال رکھا ہے کہ ایک نیکی دوسری نیکی کی کنجی ہوتی ہے, ایک نیکی آدمی کو دوسری نیکی تک لے کر جاتی, ایک نیکی آدمی کو دوسری نیکی سے جوڑتی ہے. یہ اسلامی شریعت کا بیان کردہ مسئلہ ہے. ہونا یہ چاہیے کہ ہماری ہر نماز ہماری اگلی نماز کے لیے کنجی بن جائے, اگلی نماز کے لیے چابی بن جائے, اگلی نماز کی حفاظت کا ذریعہ بن جائے. لیکن اگر ایسا نہیں ہو رہا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سبب ضرور ہوگا. ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی پابندی ہم سے نہیں ہو پاتی, یا ہم ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی حفاظت کیوں نہیں کر پاتے؟ اسباب ہوں گے, کئی ایک سبب ہیں, ان میں سے ایک اہم سبب یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی پہلی نماز کے اندر خشوع و خضوع اگر اختیار نہیں کرے گا تو پھر اگلی نماز کی طرف اس کا خیال نہیں جائے گا. یہی ہماری نمازوں کی سچائی ہے. ہماری نمازیں جو ایک نماز ہم پڑھ رہے ہیں وہ نماز اگلی نماز کی طرف لے جانے کا سبب نہیں بنتی. وجہ یہ ہے کہ پہلی پڑھی جانے والی نماز میں ہمارے دل و دماغ کی حاضری پوری نہیں ہوتی ہے, ہماری اور آپ کی توجہ پوری نہیں ہوتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیاب مومنوں کی یہ پہچان بتائی, اللہ تعالیٰ نے کامیاب مومنوں کی یہ پہچان بتلائی کہ ان کی نمازیں خشوع سے بھری ہوئی ہوتی ہیں. اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون, یقیناً مومن کامیاب ہو گئے, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں, وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں خشوع و اختیار کرتے ہیں, یہ مومنوں کی نماز کی پہچان ہے کہ مومن کی نماز بے توجہی والی نہیں ہوتی, لاپرواہی والی نہیں ہوتی, بوجھ سمجھ کر ادا کی جانے والی نہیں ہوتی, یا یوں کہیے کہ نماز کو صرف ایک ذمہ داری سمجھ کر چھٹکارا پانے کے جذبے سے نہیں پڑھی جاتی. اللہ
الذين هم في صلاتهم خاشعون, وہ اپنی نمازوں کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرنے والے ہوا کرتے ہیں. بھائیوں, نماز میں خشوع و خضوع کی بڑی فضیلتیں آئیں, بڑی فضیلتیں آئیں. صحیح مسلم کی ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ہر وہ مسلمان جس آدمی پر نماز فرض ہو, یعنی نماز کا وقت آ جائے, کوئی بھی ایک ایسا مسلمان ہے کہ جس کے سامنے فرض نماز کا وقت آتا ہے, وہ آدمی وضو کرتا ہے, اچھی طرح سے وضو کرتا ہے, وہ آدمی نماز پڑھتا ہے, خشوع کے ساتھ نماز پڑھتا ہے, اور وہ آدمی اپنے رکوع کرتا ہے, رکوع بھی پورے اہتمام کے ساتھ کرتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسے خشوع کے ساتھ, وضو رکوع اور خشوع کے ساتھ پڑھی جانے والی جو نماز ہوتی ہے, یہ نماز آدمی کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے, جب تک کہ آدمی گناہ کبیرہ سے بچتا رہے. سبحان اللہ. بھائیوں, آج میں آپ کے سامنے دراصل اسی پہلو کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ نماز میں خشوع کی حفاظت کیجیے, نماز میں خشوع کی حفاظت کیجیے. وہ سارے اسباب جو نماز میں خشوع پیدا کر سکتے ہیں ان کو اختیار کیجیے, اور وہ سارے اسباب جو نماز میں خشوع کو برباد کر سکتے ہیں ان سے دوری اختیار کیجیے. وہ اسباب جو نماز میں خشوع پیدا کر سکتے ہیں ان کو اختیار کیجیے, اور وہ اسباب جو آپ کے, میرے اور آپ کے خشوع کو برباد کر سکتے ہیں ان سے پرہیز کیجیے, ان سے بچنے کی کوشش کیجیے. بھائیوں, خشوع اختیار, خشوع جو پیدا کر سکتے ہیں وہ اسباب بھی بہت سارے ہیں, اور وہ اسباب جو نماز کے خشوع کو برباد کرتے ہیں وہ بھی بہت سارے ہیں. خشوع پیدا کرنے والے اسباب میں سے مختصر اشارہ کر دیتا ہوں. صرف ایک سبب یہ ہے کہ آدمی وقت سے پہلے مسجد میں آیا کرے, عین جماعت کر آنے والے آدمی کی نماز میں پورا خشوع نہیں پیدا ہو سکتا. وقت سے پہلے نماز میں آئے اور سلام پھیرنے کے بعد کم از کم تھوڑی دیر آدمی اپنی ہی جگہ پہ بیٹھا رہے, اٹھ کر جانے والے آدمی کی نماز میں خشوع پورا نہیں پیدا ہوتا ہے. یاد رکھیں, وقت پر آ کر وقت پر نکلنے والے کی نماز میں ہوگا خشوع لیکن پورا نہیں آ پاتا, ہوگی توجہ لیکن پوری نہیں ہو پاتی. یہ انسانی فطرت ہے کہ انسان اچانک سوئچ دبا کر یہاں سے وہاں نہیں منتقل ہو جاتا. جو دماغ کاروبار میں تھا, جو دماغ سڑکوں میں تھا, جو دماغ دنیا داری میں تھا, جو دماغ دوستوں میں تھا, جو دماغ زندگی کی پریشانیوں میں تھا, جو دماغ بہت ساری چیزوں میں تھا, اللہ اکبر کہنے کے ساتھ وہ بدل نہیں جاتا. نماز میں کھڑے ہو کر بھی ابھی وہیں جڑا رہے گا. اس لیے نماز کو ذرا وقت سے پہلے آئے اور نماز کے بعد بھی وقت ذرا مسجد ہی کے اندر بتانے کی کوشش کرے. ضرورت پر جانا جائز ہے لیکن ہمیشہ کی عادت یہ بنا لے تو یہ غلط ہے. ایک بات اس کا آپ اور خیال رکھیں, دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں نماز سکون سے پڑھا کرے کہ سکون سے پڑھی جانے والی نماز کے اندر خشوع و خضوع زیادہ پیدا ہوتا ہے. تیسری بات آپ یہ یاد رکھیں کہ نماز کے اندر آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہیں. کوئی بھی بات آپ کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے غافل نہ کرے, آپ اس احساس کے ساتھ کھڑے ہوں, اس شعور کے ساتھ کھڑے ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے سامنے ہے, میں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں میں لگا ہوا ہوں, اللہ تعالیٰ کی طرف آپ کی توجہ رہے. آپ یہ یقین رکھیں دنیا کا کوئی بھی مسئلہ آپ کا ہو, آپ کی تجارت کی پریشانی, آپ کی گھر بار کی پریشانی, آپ کی صحت کی پریشانی, آپ کے سماج اور معاشرے کی پریشانی, جو بھی آپ کو مشغول رکھے ہوئے ہیں, آپ یہ تصور کر لیجئے کہ اس پریشانی کا حل دینے والا رب تو اللہ تعالیٰ ہے. میں اس کے سامنے ہوں, میں سب بھول کر اس سے جڑ جاؤں گا, وہ میرے سارے مسائل حل کر دے گا. اس یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری دیجئے. اور چوتھی بات یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ زندگی میں بندہ فرض نماز ادا کرتے وقت اللہ سے جتنا قریب ہوتا ہے اتنا کسی اور موقع پہ قریب نہیں ہوتا ہے. جس وقت فرض میں نماز میں کھڑا ہوتا ہے اللہ سے آپ نماز میں جتنے قریب ہوتے ہیں اور بالخصوص سجدے میں جس قدر زیادہ اللہ سے قریب ہوتے ہیں اتنی زیادہ قربت اللہ تعالیٰ سے آپ کی کبھی اور نہیں ہو پاتی. جب اللہ سے آپ اتنے قریب ہیں تو یہاں سے بھاگنے کا خیال کیوں, یہاں سے دور ہونے کا خیال کیوں؟ کبھی آدمی تھکا رہتا ہے, فلا رہتا ہے, ٹھیک ہے لیکن ہمیشہ تو نہیں ہونا چاہیے. کبھی تو آدمی کو سکون کی نماز پڑھنی چاہیے. ایسے بہت سارے اسباب ہیں کو اختیار کرنا چاہیے. وقت اجازت نہیں دیتا کہ آج کس ایک خطبے میں ساری باتیں ذکر کرو. بنیادی پیغام اصل میں آپ کے سامنے دینا ہے کہ اپنی نماز میں خشوع و خضوع پیدا کریں, لیکن میں کچھ ان کاموں کی طرف بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ نماز میں خشوع و خضوع کی حفاظت کے لیے ایسی چیزوں سے پرہیز کریں جو میرے اور آپ کے نماز کے خشوع کو ختم کر دیتی. وہ کون سی چیزیں ہیں؟
نبی علیہ السلام نے ایسے بہت سارے کام, ایسی بہت ساری باتیں بتلائیں جن سے آدمی کا نماز میں خشوع و خضوع جاتا رہتا ہے. ان میں سے ایک بات تو یہ ہے کہ آپ نماز پڑھنے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے آپ جو جگہ منتخب کرتے ہیں, جو جائے نماز منتخب کرتے ہیں, جو بھی مقام منتخب کرتے ہیں, وہ مقام ایسا نہ ہو کہ جو آپ کی توجہ کو پھیر دے. نقش و نگار بنا رہے گا, پتہ نہیں کب آپ کا دماغ اس نقش و نگار میں الجھ جائے گا. نقش و نگار آس پاس بنا ہوا ہے, پتہ نہیں کب آپ کی توجہ اس نقش و نگار میں الجھ کر جو ہے آپ غافل ہو جائیں گے. نماز پڑھتے ہوئے ہمیشہ اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ نماز آدمی ایسی جگہ پہ پڑھے جہاں نماز سے غافل کرنے والی کوئی بات اس کی آنکھوں کے سامنے نہ ہو. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی آنکھوں کو بند کر لیتے ہیں. نہیں, یہ سنت کے خلاف ہے. آپ کو آنکھیں کھلی رکھنا ہے, لیکن نماز ایسی جگہ پڑھیں جس جگہ آپ کی اپنی نماز کی حفاظت ہو سکے, جس جگہ آپ کی اپنی نماز کی حفاظت ہو سکے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجدوں کو سنوارنے سے منع کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجدوں کی زیب و زینت کرنے سے منع فرمایا. اس کے پیچھے جہاں بہت ساری حکمتیں ہیں, ایک بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ بندہ مسجد میں آئے تو اس کا دل و دماغ پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف لگا رہے. مسجد کے اندر نقش و نگار اگر ہے اور بندے کی نماز میں اس کی وجہ سے خلل ہو رہا ہے, یا گھر میں آپ جائے نماز پہ نماز پڑھ رہے ہیں لیکن جائے نماز پہ کعبۃ اللہ بنا ہوا ہے, گنبد خضرا بنا ہوا ہے, کوئی پھول بنا ہوا ہے, کوئی نقش و نگار بنا ہوا ہے اور آدمی کا دل و دماغ اس میں بھٹک رہا ہے, ایسی نماز پڑھنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پرہیز کرنے کی تعلیم دی. ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے, سلام پھیر کر آپ فارغ ہوئے. یہ گھر کے اندر پڑھی گئی نماز کا معاملہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیر کر فارغ ہوئے اور فوراً حضرت عائشہ سے کہا کہ امیتی عنا قرامک ھذا. اے عائشہ, یہ جو پردہ تم نے جو لگا کے رکھا ہے, یہ جو پردہ تم نے جو بنا کے رکھا ہے, اس پردے کو تم میرے سامنے سے ہٹا دو, یہاں سے ہٹا دو, اس لیے کہ میں جب جب نہ جیسے میں نماز پڑھ رہا تھا پوری نماز میں اس پہ بنی ہوئی تصویریں یا نقش و نگار مجھے برابر نماز کے اندر جو ہے متاثر کرتی رہی, مجھے غافل کرتی رہی یا میری نماز کے اندر خلل پیدا کرتی رہی, اس لیے یہ پردہ ہی یہاں سے ہٹا دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا. اللہ کے نبی نے وہ پردہ ہی ہٹا دینے کے لیے کہا جس پردے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے اندر خلل پیدا کی. اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں کہ مسجد کا ہی نہیں, جائے نماز ہی کا نہیں, آپ جس جگہ پڑھتے ہیں صرف اس جگہ کا ہی نہیں, اگر آپ ایسا لباس پہن کر آ رہے ہیں جو لباس آپ کی نماز میں توجہ آپ کی نماز سے زیادہ آپ کے لباس کی طرف کھینچ رہا ہے, چاہے کپڑے پہ بنے ہوئے نقش و نگار یا کوئی آدمی اتنا شاندار لباس پہن کر آ رہا ہے کہ اسے ڈر ہے کہ کہیں میرے کپڑے کی استری خراب نہ ہو جائے, کہیں اس کے اوپر جو دھاریاں نہ آ جائے, یا آدمی نماز پڑھ رہا ہے دیکھ رہا ہے میرا کپڑا گندا نہ ہو جائے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سبق سکھایا ہے کہ جو کپڑا آپ کی نماز کو واقعی سے غافل کرے وہ کپڑا آپ کی نماز کے لائق نہیں. یہ درست نہیں ہے کہ آپ ایسے کپڑے میں نماز پڑھیں جو کپڑا آپ کی نماز کے اندر خلل پیدا کرے. سبحان اللہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات کو ہم اور آپ یاد رکھیں. صحیح مسلم ہی کے اندر یہ بھی روایت موجود ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ فرماتی ہیں ایک چادر میں اوڑھ کر نماز پڑھی, اس چادر پہ دھاریاں بنی ہوئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتار دی, کہا لے جاؤ اسے ابو جہم کو دے دو. ابو جہم کو دے کر اس کے پاس سے امبجانی چادر لے کر آؤ. خمیصتن کہتے ہیں دھاری دار چادر کو, وہ امبجانی جسے کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ سادہ چادر تھی جس پہ کوئی نقش و نگار نہیں تھا. اللہ کے نبی نے کہا میری یہ چادر دے دو اور جا کر ان کے پاس سے دوسری سادہ چادر لے کر آ جاؤ. کیوں؟ انما الہتنی عن الصلاۃ حنیفا, اس لیے کہ اس چادر نے مجھے میری نماز کی طرف سے غافل کر دیا. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دونوں حدیثیں, چاہے اس کا تعلق پڑھی جانے والی جگہ سے ہو یا آپ کے اپنے اختیار کردہ لباس سے ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے ماحول میں, ہمارے اور آپ کی نماز کی جگہ میں کوئی بھی چیز اگر نماز سے غافل کرنے والی ہو اس چیز کو وہاں سے ہٹا دو, تاکہ ہماری اور آپ کی نماز میں ہمارے خشوع کی حفاظت ہو سکے, ہماری نمازوں کی حفاظت ہو سکے, ہماری اپنی نمازوں کے اندر خلل نہ پیدا ہو, اس کا ہم اور آپ خیال رکھیں. بات کہتے کہ نہیں اچھا نہیں
نہیں لگتا, لیکن یہ بات کہنا پڑتا ہے کہ بھائیوں جب خود کا کپڑا آدمی کو نماز سے غافل کرے, صرف دھاریاں کوئی بڑی بات نہیں تھی, اللہ کے نبی کی چادر کی دھاریاں نماز سے غافل کرنے والی تھی. تو آپ اور میں بتائیں, ہمارے اور آپ کے وہ نوجوان یا وہ ہمارے اپنے مرد حضرات, یا اگر خواتین میں کوئی ایسی ہیں جو بغیر برقعے کے صرف ظاہری لباس کے اندر مسجد کے اندر حاضر ہو گئی یا مسجد میں حاضر ہونے کے بعد اگر ایسے لباس میں نماز پڑھتی ہیں کہ آپ کو نہیں پیچھے والے کو آپ کے لباس کی وجہ سے نماز میں خلل پیدا ہو رہا ہے, آپ کا لباس یا آپ کا کپڑا پیچھے والے کی نماز میں خلل پیدا کر رہا ہے, تو آپ یہ نہ کہے میری تو توجہ میرے کپڑوں کی طرف نہیں جاتی. لیکن اگر آپ کے کپڑے کی وجہ سے پیچھے والا متاثر ہو رہا ہے تو آپ اپنے بھائی کی نماز خراب کر رہے ہیں, اس کے خشوع و خضوع کو برباد کر رہے ہیں. اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور صورت تو اس وقت اور زیادہ بری ہو جاتی ہے جب پہن کر آنے والے کپڑے اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ آدمی رکوع میں جاتا ہے, سجدے میں جاتا ہے, تو اس کا مختصر سا پیڈ یا اس کا اپنا ٹی شرٹ کھل جاتا ہے اور پیچھے سے انسان کی بسا اوقات جسم کا وہ حصہ جو پردہ ہے وہ نظر آتا ہے, اور بسا اوقات وہ نہیں تو آدمی ایسے انداز میں دیکھتے ہوئے آدمی کو نماز کے اندر اس کی توجہ بھٹکانے کا سبب بن جاتی ہے. میرے بھائیوں, لوگوں کی نماز کی حفاظت کی فکر کیا کرو. آپ مسجد میں آ رہے ہیں صرف آپ کی نماز نہیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنی نماز کے ساتھ دیگر مسلیوں کی نماز کی بھی آپ فکر کیا کریں. اس بات کا خیال رکھیں کہ وہ اسباب جو چیزیں نماز سے غافل کرنے والی ہوں وہ اپنے لیے بھی نہیں دوسروں کے لیے بھی آپ پیدا نہ کریں. اور بھائیو جب یہ بات ہے تو ظاہر بات ہے بدرجہ اولا ہمارے اور آپ کے موبائل, ہمارے اور آپ کے پاس موجود گھڑیاں یا ہمارے اور آپ کے پاس موجود دیگر اسباب اگر وہ مسجد کے اندر بجتے ہیں, اگر مسجد کے اندر وہ آواز کرتے ہیں, اگر مسجد کے اندر آپ جیب سے نکال کر اسے سامنے رکھ رہے ہیں اور بازو والے کی توجہ اس پر ہے, کون سا برانڈ ہے, کتنے ماڈل کا ہے, فنا ہے, آپ اپنی نماز اور اس کی نماز دونوں برباد کر رہے ہیں. کوشش کیجئے, کبھی غلطی سے آدمی کھڑا ہو جاتا ہے جیب میں رہ گیا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, لیکن آدمی کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایسا نہ ہونے پائے, نماز صرف نماز ہو, ہمارے اپنے موبائل کے برانڈ کو شو کرنے کا موقع نہ ہو. آپ شہروں میں چلے جائیں تاجر حضرات یا پھر آفیسوں میں کام کرنے والے بہت سارے نوجوان نماز میں آ کر کھڑے ہوتے ہیں, اپنی چابیاں, اپنا اپنا موبائل, اپنا چشمہ, اپنی ساری چیزیں کوشش کر کے سامنے ڈھیر لگا دیتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں, اگر وہ چیزیں سامنے ہیں اور اس کی وجہ سے سامنے والے کی آپ کی نماز میں خلل پیدا ہو رہا ہے, آپ ذمہ دار ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس اس چیز کی, حفاظت کیجیے اپنی نمازوں کی. میرے بھائیوں, یہ کچھ صورتیں ہیں جو میرے اور آپ کے سماج میں ہیں جو نماز سے مجھ کو اور آپ کو غافل کرتے ہیں. نماز سے غافل کرنے والی باتوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بیان فرمائی کہ آدمی کو جب بھوک شدید لگی ہو یا پیاس شدید لگی ہو تو آدمی کو اس حالت میں نماز نہیں پڑھنی چاہیے, پہلے کھا لے پی لے پھر اس کے بعد جا کے نماز پڑھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی یہ روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا لا صلاۃ بحضرۃ الطعام, اللہ کے نبی نے کہا کھانا حاضر ہو جائے تو آدمی کو کھانا کھا لینا چاہیے, نماز نہیں جانی چاہیے, یعنی کہا جماعت بھی کھڑی ہوگی. ایک دوسری روایت کے اندر نماز عشاء کے متعلق یہ بات آئی, اللہ کے نبی نے کہا کہ اذا اقیمت, نماز عشاء کے لیے اقامت کہہ دی گئی اور تمہارا کھانا حاضر ہو گیا ہے, اللہ کے نبی نے کہا کھانا پہلے کھا لو, کوشش کرو جلدی کھاؤ لیکن نماز اس کے بعد پڑھو. وجہ کیا ہے, جس آدمی کو بھوک لگی ہو, پیٹ میں آدمی کے بھوک کی شدت کی وجہ سے پریشانی محسوس کر رہا ہو یا پیاس کی شدت محسوس کر رہا ہو, اس حالت میں اگر آدمی نماز پڑھتا ہے تو اس کی توجہ اپنے پیٹ کی طرف رہے گی, اپنی بھوک کی طرف رہے گی, اپنی پیاس کی طرف رہے گی, اس کا دل اس کی نماز کے اندر نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی, العلم نے لکھا ہے اللہ کے نبی نے رات کے کھانے کے سلسلے میں کہا فابدؤوا بالعشاء, رات کا کھانا پہلے کھا لو پھر نماز پڑھو اگر دونوں ساتھ میں آ گئے ہیں, لیکن اہل علم نے کہا کہ نماز کے وقت میں کھانے کا جو معاملہ عربوں کے پاس تھا وہ نماز عشاء سے ٹکراتا تھا, ورنہ اگر آپ کے دوپہر کے کھانے میں یا پھر شام کے کھانے میں کسی بھی نماز کے وقت میں اگر ایسی صورتحال ہو رہی ہے تو پھر آپ کو تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بھوکے پیٹ پیاس کی شدت میں آپ نماز نہ پڑھیں. سبحان اللہ, اسلامی شریعت کی دونوں پہلو آپ دیکھیں, ایک پہلو تو یہ کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ نماز رکن ہے, لیکن بھوک لگی ہو تو پہلے کھانا کھا لو پھر نماز پڑھو, اور دوسری اہم بات یہ بھی آپ کو بتاتا ہے کہ تمہاری نماز اتنی اہم ہے کہ تم اپنے پیٹ کی بھوک کے ساتھ جا کے نماز نہ پڑھو,
بے توجہی کے ساتھ نماز نہ پڑھو, پوری یکسوئی کے ساتھ نماز پڑھو. تمہارا خیال اپنے پیٹ کی طرف ہوگا, تمہارا خیال اپنی پیاس اور بھوک کی طرف ہوگا, تو تمہاری اپنی نماز پوری نماز نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اور اسی سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ بھی اسلامی شریعت نے بتایا, وہ یہ ہے کہ آدمی کو اگر قضاء حاجت کی ضرورت پیش آ رہی ہے, چاہے پیشاب کی یا قضاء حاجت کی, اور بعض یہ دو باتیں حدیث میں آئیں اور بعض اہل علم نے تیسری چیز کو بھی شامل کر لیا, اگر ہوا خارج ہونے کا اگر آدمی کو ڈر ہے, تینوں میں سے کوئی بھی کیفیت اگر محسوس ہو رہی ہے, پیٹ بھاری ہے, آپ کو جانے کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے قضاء حاجت کی, یا آپ کو پیشاب کی شدت سے حاجت محسوس ہو رہی ہے, یا پھر آپ کو پیٹ میں گیس کی تکلیف کی وجہ سے حاجت محسوس ہو رہی ہے, بہت سارے لوگ اسے بوجھ سمجھتے ہیں کہ کیسے میں جاؤں گا, جا کے قضاء حاجت کروں گا, پھر اس کے بعد دوبارہ وضو کروں گا, پھر آ کے نماز پڑھوں گا, اس کے بجائے جلدی جلدی تیزی سے نماز پڑھوں گا, پھر اس کے بعد ضرورت کو چلا جاؤں. اسلام نے کہا کہ نہیں, ایسی نماز نہیں پڑھنی, ایسی نماز پڑھنا درست نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا صلاۃ بحضرۃ الطعام ولا وهو یدافعه الاخبثان. اللہ کے نبی نے کہا کھانا حاضر ہو جائے تو بھی نماز صحیح نہیں ہے, اور ایسے ہی اس حالت میں بھی آپ کے آدمی کے لیے نماز پڑھنا درست نہیں ہے کہ آدمی کو دو خبیث چیزیں دھکیل رہی ہوں, دھکا دے رہی ہوں, مطلب یہ کہ اسے اپنی ضرورت کا احساس دلا رہی ہو, پھر بھی آدمی لگا ہوا وہ درست نہیں. اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اگر نماز چھوڑ کر چلا جاؤں گا فرض چھوٹ جائے گا, جماعت چھوٹ جائے گی. یاد رکھو جماعت کے لیے ہی یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے اصل میں, اس لیے کہ آپ کی اپنی جو سنت ہے اس کے آپ مختار ہیں, آپ اسے آگے پیچھے کر سکتے ہیں, لیکن باجماعت نماز تو آپ کو امام کے تابع رہ کر پڑھنا ہے. اس نماز کے اندر ہی سب سے زیادہ آپ کو یہ فکر کرنی ہے کہ آپ ضرورت محسوس کر رہے ہوں تو نماز کی حالت میں محسوس ہوتی ضرورت کو, چاہے دوسری رکعت چاہے تیسری رکعت آپ چھوڑ کر چلے جائیں, جائیں جا کر اپنی ضرورت پوری کر کے آئیں اور اس لیے وضو کر کے آنے کے بعد پھر سے نماز پڑھیں. اسلامی شریعت کو بھی آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے, اس لیے کہ آدمی کی توجہ بانٹنے کے لیے یہ دونوں ہی دونوں چیزیں اپنی جگہ پہ اپنا کردار ادا کرتی ہیں. آدمی کی نماز توجہ کے ساتھ نہیں ہو سکتی. میرے بھائیوں, نماز سے غافل کرنے والی ایک اور بات بھی ہے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. سنن ابی داؤد کی ایک روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث کے اندر یہ بات بیان فرمائی, کہا کہ جب کوئی آدمی سویا ہوا ہو یا کوئی آدمی بیٹھ کر بات کر رہا ہو تو اس کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز نہ پڑھو. کوئی آدمی سویا ہوا ہو یا کوئی آدمی بیٹھ کر بات چیت کر رہا ہو تو ایسے آدمی کے پیچھے نماز نہ پڑھا کرو, یعنی اس کے پیچھے بیٹھ کر نماز نہ پڑھا کرو. مثال کے طور پر آپ مسجد میں موجود ہیں اور وہاں کوئی آدمی بیٹھ کر بات کر رہا ہے, آپ اس کے پیچھے کھڑ کے نماز نہ پڑھیں, آپ اپنی جگہ تبدیل کر لیں. یا کوئی آدمی لیٹا ہوا ہو تو آپ اس کے پیچھے نماز نہ پڑھیں. کیوں نہ پڑھیں؟ اہل علم نے کہا اگر کسی آپ بیٹھ کر بات کرنے والے آدمی کے پیچھے آپ نماز پڑھیں گے تو اس کی باتیں آپ کی نماز سے آپ کی توجہ کو ہٹائے گی, اس کی گفتگو پوری بھی نہ سنیں آپ, لیکن اگر آپ اس کی گفتگو کا ایک لفظ بھی سن لیتے آپ کی توجہ خود بخود اس طرف چلی جائے گی. اس لیے یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ آدمی کسی بھی جگہ پر اگر کسی کو بات چیت کرتے ہوئے دیکھیں وہاں نماز نہ پڑھے, وہاں نماز نہ پڑھے. اور جب بات چیت کا یہ مسئلہ ہے تو وہیں سے یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ وہ جگہ جہاں شور شرابہ ہو, وہ جگہ جہاں بچوں کی آوازیں آ رہی ہوں, وہ جگہ جہاں کوئی بیٹھ کر آپس میں مجلس بٹھائے ہوئے ہو, ویسی جگہ پہ آدمی کو نماز نہیں پڑھنی چاہیے. ہاں اگر ایسی مجبوری ہے کہ سوائے اس کے کوئی اور جگہ نہیں ملتی ہے تو پھر مجبوری کے مسائل اپنے مسائل ہوتے ہیں, لیکن اختیاری طور پر آدمی کو جس جگہ بات چیت ہوتی ہو, جس جگہ گفتگو ہو, جس جگہ آوازیں ہو, یا کوئی کسی جگہ پہ چیخو پکار کر رہا ہو جس پہ روکنا روک لگانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے, تو پھر ایسی جگہ آپ نماز نہ پڑھیں. اور یہیں سے یہ مسئلہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ جس جگہ نماز پڑھی جاتی ہو اس جگہ بیٹھ کر لوگ بات چیت نہ کیا کریں. یہ بھی مسئلہ اپنی جگہ پہ کہ جس جگہ نماز پڑھی جاتی ہو, جیسے مسجد ہے, ظاہر بات ہے گھر میں آپ اپنے مالک ہیں, آپ بات چیت کر رہے ہیں, جس کو نماز پڑھنی ہے وہ ایک کمرہ چھوڑ کر دوسرے کمرے میں چلا جائے گا, لیکن مسجد کی اگر بات ہو تو مسجد میں پہلا حق نمازی کا ہے, پہلا حق نمازی کا ہے. اگر آپ کو کسی مسئلے پہ بات چیت کرنی ہے یا تو نمازیوں کے جانے کا انتظار کرو, یا پھر یہ کہ اتنی دھیمی آواز میں ایسے بات کرو
کہ کسی نمازی کی نماز میں خلل پیدا نہ ہو. بھائیوں یہ جو دوسری بات ہے, ہماری اپنی مسجد کے اندر بسا اوقات یہ منظر دیکھنے کو ملتا ہے, اور خاص طور پہ میں بات کرنا چاہوں گا نماز جمعہ کے بعد. نماز جمعہ کے بعد اکثر و بیشتر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جو لوگ نماز پڑھنے کے بعد, بعض لوگ سنت پڑھے بغیر اور بہت سارے لوگ سنت پڑھ کے باہر کے حصے میں جاتے ہیں, وہاں کھڑے بات چیت کرتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ ہم نماز سے فارغ ہو گئے. صحیح ہے, آپ اپنی نماز سے فارغ ہو گئے, لیکن کچھ اللہ کے بندے ابھی مسجدوں میں ہیں, ابھی وہ اپنی عبادت میں لگے ہوئے ہیں. آپ کی آواز سے اگر ان کی نمازوں میں خلل پیدا ہو رہا ہے تو آپ اس نماز میں خلل پیدا کرنے کے ذمہ دار ہیں. آپ کو اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ آپ کی گفتگو سے, آپ کی بات چیت سے, یا آپ کی آواز سے, یا آپ کے باہر کے معاملات سے مسجد کے اندر کے نمازی کی نماز کے اندر خلل نہیں پیدا ہونا چاہیے. اور میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اکثر و بیشتر ہوتا یہ ہے کہ نیکی کے جذبے میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی ضرورت مند آیا ہے, چندہ عمدے کی درخواست کر رہا ہے, کچھ ہمارے اپنے بھائی اس کی مدد کے جذبے سے کھڑے ہو کر آواز لگا دیں. آپ مدد کے جذبے سے آواز لگا رہے ہیں, یہ آپ کی خوبی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اس کی ضرورت کے لیے مددگار بنایا, یہ غلط نہیں ہے. لیکن آواز نیچی رکھنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ بلند آواز سے نہ کہیں, آنے والے لوگوں سے دھیمی آواز سے آپ کھڑے ہو کر آپ کہیں مدد کریں اپنے بھائیوں کی, لیکن آواز آپ کی اونچی نہیں ہونی چاہیے. الا کہ آپ کو یقین ہو کہ مسجد سے نمازی نکل چکے ہیں یا نمازی نماز سے فارغ ہو چکے ہیں, بس بیٹھے ہوئے ہیں, تو ایسی صورت میں آپ آواز لگائیں, کسی اچھے کام کے لیے کوئی غلط نہیں ہے. تو اللہ کے نبی کی اس حدیث کا پہلا مسئلہ یہ کہ کسی بات کرنے والے آدمی کے پیچھے بیٹھ کر نماز نہ پڑھے, اس لیے کہ اس سے نماز کا خشوع و خضوع میں خلل پیدا ہوتا ہے. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی, کسی لیٹے ہوئے آدمی کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز نہ پڑھو. العلم نے اس حدیث کو بھی سامنے رکھا. اور دوسری ایک اور حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں نماز پڑھ رہے ہوتے, حضرت عائشہ کہتی ہیں میں اپنے پیر پھیلا کر سوئی ہوئی ہوتی, جب اللہ کے نبی کو سجدہ کرنا ہوتا تو اللہ کے نبی اپنے ہاتھ سے میرے پیر کو چھوتے, میں اپنے پیر سمیٹ لیتی تو اللہ کے نبی سجدہ کر لیتے, پھر جب اللہ کے نبی قیام میں کھڑے ہو جاتے تو میں اپنے پیر لمبے کر لیتی. یہ دونوں باتیں آئیں اس حدیث میں. سنن ابی داؤد کی اس روایت میں اللہ کے نبی نے سوئے ہوئے آدمی کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع کیا, اور وہی حضرت عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں میں پیر لمبے کر کے لیٹی ہوئی ہوتی, آڑی لیٹی ہوئی ہوتی, اللہ کے نبی نماز پڑھ رہے ہوتے, سجدہ کرتے وقت مجھے اشارہ کرتے. ان دونوں حدیثوں کو اکٹھا کر کے اہل علم نے مسئلہ یہ بتایا, کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ سویا ہوا آدمی اکثر و بیشتر خود اپنے اختیار میں نہیں ہوتا, اور خاص طور پر پرانے زمانے میں لوگ چادر لپیٹ کر کپڑے پہنا کرتے تھے, ہماری طرح پوری صاف پر لباس کم پہنا کرتے تھے, پاجامہ پہنے ایسا کم ہوتا تھا, یا پوری اپنی چادر جو ہے جسم پہ قمیض کی شکل پہنے ایسا بھی کم ہوتا تھا. تو اکثر سویا ہوا آدمی نیند کی حالت میں کروٹیں بدلتا ہے, ادھر سے ادھر ہوتا ہے, پتہ نہیں اس کے جسم کا کون سا حصہ کھل جائے. نماز کی حالت میں اگر آپ اس کے کسی حصے پہ نظر پڑے, پیر پہ نظر پڑے, اس کے جسم کے کسی اور حصے پر, خاص طور پہ گھر میں نماز پڑھنے والے اپنے حالات بہتر جانتے ہیں, اگر ایسا ہو تو آپ کی نماز میں خلل پیدا ہوگا. لیکن اگر امن و امان ہے, اس میں کوئی ڈر نہیں ہے, ایسا کوئی خدشہ نہیں ہے کہ ایسا کوئی مسئلہ ہوگا, تب نماز سونے والے کے پیچھے پڑھی جا سکتی ہے. یہ مسئلہ اہل علم نے بیان کیا کہ نماز میں سونے والا جو آدمی ہے اس کو دیکھ کر اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بار بار کروٹ بدلنے سے یا اس کا کپڑا ہٹنے کی وجہ سے آپ کی نماز میں خلل پیدا ہوتا ہے, تو پھر آپ اس کے پیچھے نماز نہ پڑھیں. بھائیو یہیں سے یہ مسئلہ بھی آپ سن لو, ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ ہمارے کچھ بھائی ایسا پینٹ پہن کر آتے ہیں, ایسا ٹی شرٹ پہن کے آتے ہیں, ایسا شرٹ پہن کر آتے ہیں, جب رکوع میں جاتے ہیں, جب سجدے میں جاتے ہیں تو ان کے جسم کا ایک حصہ کھل جاتا ہے, جس کی وجہ سے پیچھے کی نمازی کی نماز متاثر ہوتی ہے. جب اللہ کے نبی نے سونے والے کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے اس لیے کہ اس کے کپڑے کے ہٹنے کی وجہ سے آپ کی نماز میں خلل پیدا ہوتا ہے, تو جاگا ہوا آدمی ایسے کپڑے پہن کر آ کر نمازیوں کی نماز کو متاثر کریے کہاں جائز ہو سکتا ہے؟ بھائیو اپنے لباس کی فکر کیا کرو, آپ کا لباس آپ کا لباس ہی نہیں ہے, آپ کی شخصیت پر, آپ کے کردار پر, آپ کے اخلاق پہ اثر انداز ہونے والا بھی ہوا کرتا ہے. حاضرین گرامی یہ کچھ بنیادی اسباب تھے جن کا تذکرہ میں نے کرنا مناسب سمجھا, کہ وہ اسباب جن سے نماز کے اندر خلل پیدا ہوتا ہے ان سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے. آج کے خطبے میں ابتدا میں میں نے آپ کے سامنے ایک بات یہ رکھی کہ ہماری نمازوں کی حفاظت ہمارے خشوع و خضوع کی حفاظت میں ہے.
جس قدر خشوع و خضوع والی نماز پڑھیں گے اسی قدر ہماری نماز کی حفاظت ہوگی. اور دوسری بات میں نے یہ رکھی آپ کے سامنے کہ جو بھی اسباب خشوع و خضوع پیدا کرنے کے لیے ضروری ہیں ان اسباب کو اختیار کیا جائے. اور دوسری بات تیسری بات میں نے یہ رکھی کہ جو بھی اسباب خشوع و خضوع کو نقصان پہنچانے والے ہیں ان اسباب سے پرہیز کیا جائے. کچھ اسباب میں نے گنائے اور اگر موقع ہوگا انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ کے اندر آپ کے سامنے مزید کچھ اسباب گنائیں گے, ورنہ پھر اللہ تعالیٰ سے پھر جب موقع دے اس پر انشاءاللہ آپ کے سامنے بات ہوگی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نماز کے خشوع کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو اثردار نمازیں بنائیں. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.